السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیز بچوں، آج کی یہ ہماری ویڈیو اردو زبان کی دوسری کتاب کا سبق نمبر 43 ہے، یعنی 43 ہے۔ نششت و برخاست کے آداب، نششت و برخاست کے آداب، اس کو پڑھیں گے نششت و برخاست کے آداب۔ چلنے میں جلد بازی ہرگز نہ کرو، بے وجہ دوڑنا، جھپٹنا چھچورا پن ہے۔ چلنے میں جلد بازی ہرگز نہ کرو، بے وجہ دوڑنا، جھپٹنا چھچورا پن ہے، لیکن اتنی سستی بھی نہ چاہیے کہ وقت ضائع ہو۔ سردی کے وقت تیز قدم اور گرمی کے وقت آہستہ چلنا مناسب ہے۔ سردی کے وقت تیز قدم اور گرمی کے وقت آہستہ چلنا مناسب ہے۔ شیخی سے اکڑ کر یا نزاکت سے مٹک کر چلنا رزالوں کا طریقہ ہے۔ جب چلو رستہ دیکھ کر چلو، بار بار پیچھے مڑ کر دیکھنا بیوقوفی ہے۔ سواری ہو تو ایسی تیز نہ ہانکو کہ کسی کو صدمہ یا تکلیف پہنچے۔ بیٹھو تو پاؤں پھیلا کر نہ بیٹھو، نہ کسی کی طرف پشت کرو، خاص کر بزرگوں کی طرف سر کو یا ہاتھ کو زانو رکھ کر نہ بیٹھو، یہ سستی کی علامت ہے۔ جب حاکموں یا بزرگوں کے سامنے جاؤ تو بلا اجازت نہ بیٹھو۔ تپائی کرسی یا موڑھے پر نششت ہو تو پاؤں اٹھا کر نہ بیٹھو۔ کوئی بے فائدہ حرکت نہ کرو، جیسے ہاتھ ہلانا، ناک یا منہ میں انگلی دینا، کپڑے کو منہ میں لینا، انگلیاں چٹکانا۔ اگر جلسہ ہو تو اگرائی، جمائی اور ڈکار لینے سے پرہیز کرو، بار بار تھوکنا بھی عیب ہے۔ ناک صاف کرنے کی ضرورت ہو تو اس طرح صاف کرو کہ حاضرین نہ دیکھیں نہ آواز سنے۔ آستین یا دامن سے صاف کرنا بے تمیزی ہے، اس کے لیے رومال چاہیے۔ جب کسی محفل میں، مجلس یا جلسے میں جاؤ تو ایسی جگہ بیٹھو جو تمہارے رہتے رتبے کے لائق ہو۔ اگر ناواقفیت سے بے موقع بیٹھ گئے ہو تو جب معلوم ہو فوراً اپنی جگہ آہستگی سے واپس آ جاؤ۔ اگر جگہ نہ ملے تو گھبرانا یا برا ماننا نہ چاہیے، چپ چاپ وہاں سے الگ ہو جاؤ۔ غیروں کے روبرو سوائے ہاتھ پاؤں اور چہرے کے بدن کا کوئی حصہ نہ کھولو۔ ناف سے لے کر زانو تک ہر وقت پوشیدہ رکھو، خواہ جلسہ ہو خواہ تنہائی، البتہ ضرورت کے وقت مضائقہ نہیں، جیسے غسل وغیرہ۔ غرض چلنے پھرنے، اٹھنے بیٹھنے میں کوئی حرکت ایسی نہ ہو جس کو دیکھ کر کوئی نفرت کرے یا کسی کو تکلیف پہنچے۔ ادب سے ہی انسان انسان ہے، ادب سے ہی انسان انسان ہے، ادب جو نہ سیکھے وہ حیوان ہے، ادب جو نہ سیکھے وہ حیوان ہے۔ جہاں میں ہو پیارا نہ کیوں کر ادب، جہاں میں ہو پیارا نہ کیوں کر ادب، کہ ہے آدمیت کا زیور ادب۔ جہاں میں ہو پیارا نہ کیوں کر ادب، کہ ہے آدمیت کا زیور ادب۔ نہ ہو جس کو اچھے برے کی تمیز، نہ ہو جس کو اچھے برے کی تمیز،
न व घर में प्यारा न बाहर अजीज, न व घर में प्यारा न बाहर अजीज। बिठाते नहीं बेअदब को करीब, बैठाते नहीं बेअदब को करीब। ये सच बात है बेअदब बेनसीब, ये सच बात है बेअदब बेनसीब। करीब रिजाला फौरन नशिश्त जानू।